شیخ صاحب السلام علیکم جی بھائی صاحب وعلیکم السلام ماشاء اللہ بھائی بھائی صاحب ان شاء اللہ اللہ پاک دے حکم نال ہو اے اصل تو لسانی فری ان کراس ہے جی ٹھیک ہو گیا اصل ویکھو حکم نال دوسرا سوہ سونا سائتا بہت چنگے ہے ساڈے تین دی ساڈی اس چھوٹی جی ڈیمانڈ کرنی جی صرف 3 لاکھ جی ٹھیک ہو گیا جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودا کا چھوٹا جہاں شہر ہے جاوریاں جاوریاں کے نام ساڈا گاؤں جناب حیات کو رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اکرم بلیک 0341-3692-3205 0342-3793-690 سب دوستوں بھائیوں بچیاں شہر صاحب کی تقریب میرے تقریب رام کی تقریب بہت بہت السلام علیکم جی شیخ صاحب السلام علیکم جی آئی صاحب وعلیکم السلام ماشاء اللہ ویکھو جی چنگے تو چنگا ڈنگر وڈے تو وڈا ڈنگر فریزیان چولستان کراس ہے جی اصل یہ تو قدمت ویکھو ماشاء اللہ جی پیٹ ہے بہت وڈی ہے جڑا ایتھے بننا ماشاء اللہ میں اٹھ نہیں سکنے لیٹنا میں انج دی گاں ہے عام گاں نہیں جی اگو بعد میرا جڑا دوست گرا لے گیا چلو انہاں نے کی بات ہوے بہت چنگا جانور بہت تقریباً دن لے جی ہفتے دے اگے پیچھے یار اگے یا پیچھے 7-8 دیہاڑے 6 دیہاڑے خدا دے حکم دی گل دیہاڑ اگے بھی ہو سکتی دیہاڑ پیچھے بھی ہو سکتی ہاں بہت چنگی کام تے ڈیمانڈ کی جی ویکھیے ماشاء اللہ ڈنگور 3.5-4 لاکھ تے ساڈی چھوٹی جی ڈیمانڈ صرف 3 لاکھ جناب ساڈی لوکیشن ہے ضلع سرگودا سرگودا کا چھوٹا جہاں شہر ہے جاوریاں جاوریاں کے نام سے گاؤں ہے حیات کو رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اکرم بلیک 0341-3692-3205 0342-3693-690 سب دوستوں بھائیوں بچوں شیخ صاحب کی طرف میری طرف رام کی طرف سب نے بہت بہت السلام علیکم بہت ماشاء اللہ بہت چنگی بیڑ ہے جدڑیاں کی بہت چنگی ڈیمانڈ جی کریے 3-3.25 لاکھ ڈیمانڈ کرنی فائنل جی کیوں بھیرا براجر لے وجے خوش ہو گئے تے صرف 2.5 لاکھ جناب سبھی لوکیشن ہے میرا سرگودا سرگودا کا چھوٹا جہاں شہر ہے جاوریاں جاوریاں نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات کو رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اکرم بلیک 0341-3692-3205 السلام علیکم تقریباً ہفتے کے لیندی جے اللہ پاک کی اور اللہ تعالی نبی کی کریے دوسرا سورہ سنا بہت چنگی جتنی آگے ماشاء اللہ ہونا بن یہ نسل ہوگی دھت وقت سے خواہش دوائے نہ لینا تقریباً 35-30 شیر دھد دین آ گئی دھد پونا دھد لینا اگو نصیب لینا
ਤਕਰੀਬਨ ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ ਲੈਂਦੀ ਬਿਆਰ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਥੱਲੇ ਤਕਰੀਬਨ ਇੱਥੇ ਲੈ ਵੈਂਦੀ ਜੀ। ਇਹਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਨੇ ਜੀ ਜੇ ਨਸਲ ਤੋਂ ਵੇਖੀ ਤਾਂ 4 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਮਾਂਡ ਜੀ 3.5 ਲੱਖ। ਜਨਾਬ ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਗੋਦਾ, ਸਰਗੋਦਾ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਜਾਵਰੀਆਂ, ਜਾਵਰੀਆਂ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਂਵ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਆਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸਮਾਨ ਬਲੈਕ 0341-3592-05 0-3993-93-90। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਸਿਹਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਆਰਾਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਲਾਮ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਬਹੁਤ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ।